स्टेट बैंक ने शरह सूद में मजीद 1% कमी कर दी। आइंदा 2 माह के लिए पॉलिसी रेट 13 से कम करके 12% हो गया। गवर्नर स्टेट बैंक शमील अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मुआशी आशारिया मुस्बत है। महंगाई की शरह 38% से कम होकर 4.1% पर आ चुकी। रबा माह के आखिर तक महंगाई मजीद कम होगी। करंट अकाउंट मुसलसल 6 माह से सरप्लस है। सरप्लस करंट अकाउंट के बाद ज़र मुबादला ज़खायर में तवक्कुआत से बढ़कर इजाफा हुआ। ज़र मुबादला के मजमूई ज़खायर 16 अरब 19 करोड़ डॉलर हैं। मरकजी बैंक के ज़खायर 11 अरब 44 करोड़ डॉलर हैं। बैरूनी अदागियाँ मामूल के मुताबिक हो रही हैं। गवर्नर स्टेट बैंक ने GDP ग्रोथ 2.5 से 3.5% तक रहने की उम्मीद जाहिर कर दी। गवर्नर स्टेट बैंक का रवां साल नए करेंसी नोटों के इजरा का ऐलान, कहा रवां साल नए डिज़ाइन वाले नोट जारी कर देंगे। मुख्तलिफ मालियत के नोट मरहलावार जारी होंगे। बिजली के नरखों में खातरखा कमी आएगी इंशाअल्लाह अगले चंद महीनों में। PWD उसको बंद कर दिया गया है, जो कि करप्शन का एक मंबा था। PI की जो प्राइवेटाइजेशन है, अब इंशाअल्लाह पाकिस्तान के जो सरमायाकार हैं उनको हम इनवाइट कर रहे हैं और एक शफाफ तरीके से वो एक बिडिंग प्रोसेस होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शरह सूद में कमी का खैर मकदम, कहा महंगाई में कमी की बदौलत पॉलिसी रेट में कमी आई। पॉलिसी रेट नीचे आने से सरमायाकारों का एतमाद बढ़ेगा। उम्मीद है आइंदा महीनों में अफरात ज़र में मजीद कमी होगी। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ की टैक्स रेट में कमी की ख्वाहिश, कहा उनका बस चले तो पूरे पाकिस्तान में टैक्स रेट 15% कर दूं, मगर IMF की शराइत हमारी मजबूरी है। हुकूमती अखराजात कम कर रहे हैं। अगले चंद माह में बिजली की कीमतों में बड़ी कमी होगी। PWD करप्शन का मंबा था, जिसे बंद कर दिया। कौमी एयरलाइन को भी शफाफ नीलामी से निजी शोबे को देंगे। पाकिस्तान जल्द अपने पैरों पर खड़ा होगा। पाकिस्तान रेलवेज की तरक्की के लिए इजलास में वज़ीर-ए-आज़म का बड़ा ऐलान, पाकिस्तान रेलवेज की जमीन निजी शोबे के ताउन से कारोबारी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल की जाएगी। रेलवेज के पुराने निज़ाम को जदीद टेक्नोलॉजी से तब्दील करने की भी हिदायत। पीका तरमीमी एक्ट के खिलाफ सेनेट में भी हंगामा, ऑपोजिशन का एहतजाज। पीका एक्ट नामंजूर के नारे, सेनेट से वॉकआउट किया। सेनेट प्रेस गैलरी से सहाफ़ियों का भी वॉकआउट। वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा, आज पीका तरमीमी बिल एजेंडे पर नहीं है, जब बिल आएगा तो इस पर बात की जाएगी। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने इजलास कल तक मुलतवी करते हुए तलाल चौधरी और खलील ताहिर संधू को सहाफ़ियों को मनाने का टास्क दिया। तलाल चौधरी ने कहा, पीका एक्ट की सहाफ़ियों से शिकवार मुशावरत होनी चाहिए। आपके खदशात अपनी क़यादत तक ज़रूर पहुँचाएंगे। मज़ीद बोले, सोशल मीडिया को रेगुलेट करना वक्त की ज़रूरत और मजबूरी है। PTI का एक तरफ पीका एक्ट के खिलाफ एहतजाज, दूसरी तरफ कायमा कमेटी दाखिला की चेयरमैन सेनेटर फैसल सलीम की ज़ेर सदारत इजलास में मुतनाज़ा पीका तरमीमी बिल मंजूर। सहाफ़ती तंजीमों ने इजलास के दौरान पीका तरमीमी बिल की शदीद मुखालिफत की। बिल पर नजरसानी के बाद दोबारा पेश करने का मुतालबा किया। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि बिल में कई खामियां हैं, ये सहाफ़त की आज़ादी को महदूद करेगा। सहाफ़ती तंजीमों ने बिल में फेक न्यूज़ की तारीफ पर भी सवालात उठाए। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की भी पीका तरमीमी बिल की मुखालिफत। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि इस मुल्क में किसी को हथकड़ियाँ लगाने के लिए ज़रूरी नहीं कि किसी कानून की ज़रूरत हो। मुझे खुद किराएदारी कानून के तहत पकड़ा गया था। अगर इस कानून का रुख सहाफ़ियों की तरफ आएगा तो हम सहाफ़ियों के साथ खड़े होंगे। सेक्रेटरी दाखिला ने पीका तरमीमी बिल को लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी करार दिया। उधर सेनेट की कायमा कमेटी IT एंड टेलीकॉम ने डिजिटल नेशन पाकिस्तान बिल 2025 मंजूर कर लिया। पीका तरमीमी बिल के खिलाफ सहाफ़ी कम्युनिटी ने कल मुल्कगीर एहतजाज का ऐलान कर दिया। तमाम प्रेस क्लब्स के बाहर मुजाहरे किए जाएंगे। मुल्क भर की सहाफ़ती तंजीमों की जॉइंट एक्शन कमेटी ने एलामी में कहा, हुकूमत ने बगैर मुशावरत बिल को पहले कौमी असम्बली और अब सेनेट की कायमा कमेटी से मंजूर कराया है। बार बार यकीन दहानियों के बावजूद सहाफ़ी तंजीमों और स्टेक होल्डर्स को नहीं सुना गया। हुकूमत का ये अमल हुकूमती अज़ाइम और बदनीयती का वाज़ेह सबूत है। बिल के खिलाफ भरपूर अवामी और कानूनी जिद्दोजहद की जाएगी। जॉइंट एक्शन कमेटी में PBA, APNS, CPNE, एमंड और PFUJ शामिल हैं।
رہنما پی ٹی آئی اسد قیصر کا پارٹی کے سینیٹر فیصل سلیم رحمان کے رویے پر اظہار حیرت، پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی پر کارروائی کرنے کا عندیہ دے دیا۔ 92 نیوز کے پروگرام ہو کیا رہا ہے میں گفتگو کرتے ہوئے اسد قیصر نے کہا کہ بطور چیئرمین قائمہ کمیٹی داخلہ فیصل سلیم کو پیکا بل پاس کرنے کے بجائے اجلاس ملتوی کرنا چاہیے تھا، ان کے خلاف کارروائی کا کہیں گے۔ اسد قیصر مزید بولے کہ بانی پی ٹی آئی نے پارٹی معاملات اور سرکاری معاملات کو الگ رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ صوبائی صدارت اس لیے واپس لی تاکہ علی امین گنڈاپور سرکاری معاملات پر توجہ دے سکیں۔ بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی ملاقات۔ 1.5 گھنٹہ تک جاری رہنے والی ملاقات میں صوبائی ترقیاتی منصوبوں سمیت پارٹی امور پر گفتگو، سیاسی معاملات پر بھی بات چیت کی۔ ذرائع کے مطابق علی امین گنڈاپور نے بانی پی ٹی آئی کو 8 فروری کو پشاور میں جلسے سے متعلق بھی بریف کیا۔ ادھر جی ایچ کیو حملہ کیس میں بانی پی ٹی آئی کی بریت کی درخواست مسترد۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیلیں دائر کر دی۔ موقف اختیار کیا کہ نیب نے بدنیتی سے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا۔ درخواست گزاروں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ نامکمل تفتیش کی بنیاد پر جلد بازی میں سزا سنائی گئی۔ عدالت سزا کالعدم قرار دے کر کیس سے بری کرے۔ ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ کو جاری توہین عدالت کا شو کاز نوٹس واپس۔ فل کورٹ کی تشکیل کے لیے معاملہ چیف جسٹس پاکستان کو بھجوا دیا گیا۔ بینچز اختیارات کا کیس مقرر نہ کرنے پر توہین عدالت کے کیس کا محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا۔ عدالتی فیصلے میں لکھا گیا کہ ایڈیشنل رجسٹرار نظر عباس نے جان بوجھ کر توہین عدالت نہیں کی۔ ججز کمیٹیوں کے پاس اختیار نہیں کہ زیر سماعت مقدمہ بینچ سے واپس لے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی اور ججز آئینی کمیٹی نے جوڈیشل آرڈر کو نظر انداز کیا۔ انتظامی سطح پر جوڈیشل احکامات کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ جوڈیشل آرڈر کو انتظامی آرڈر ختم نہیں کر سکتا۔ بادی نظر میں توہین عدالت کی کارروائی ججز کمیٹیوں کے خلاف ہوتی ہے۔ ججز کمیٹیوں کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں کی جا رہی۔ دائرہ اختیار سے متعلق مرکزی کیس فروری کے پہلے ہفتے میں مقرر کیا جائے۔ دو رکنی بینچ نے تو چیف جسٹس کو بھی توہین عدالت کا مرتکب قرار دے دیا۔ کیا توہین عدالت کا ملزم اب فل کورٹ بنائے گا؟ ایڈیشنل رجسٹرار توہین عدالت کیس میں ٹرا کورٹ اپیل پر سماعت کے دوران جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس۔ کہا فیصلے کے مطابق کمیٹی ارکان بھی توہین عدالت کے مرتکب ہیں۔ کیا توہین عدالت کرنے والے خود فل کورٹ میں بیٹھ کر اپنا کیس سنیں گے؟ دوران سماعت بینچ ممبران جسٹس شاہد وحید اور جسٹس محمد علی مظہر میں جملوں کا تبادلہ۔ جسٹس محمد علی مظہر بولے، سو موٹو میں ہی ساری دنیا کو توہین عدالت کا ملزم بنا دیا گیا۔ شفاف ٹرائل کا حق سب کو ہے، لیکن شاید ججز کو نہیں۔ ججز کو نوٹس کیے بغیر، موقف سنے بغیر ہی توہین عدالت کا مرتکب قرار دیا گیا۔ جسٹس شاہد وحید نے کہا، جس عدالتی حکم پر تبصرہ ہو رہا ہے وہ تو کسی نے چیلنج ہی نہیں کیا ہوا۔ کیا عدالت سو موٹو میں اس عدالتی حکم کا جائزہ لے سکتی ہے؟ جسٹس محمد علی مظہر نے جواب دیا، کیا اب ہم انٹرا کورٹ اپیلیں دائر کریں گے؟ جسٹس جمال مندوخیل نے ساتھ ہی ججز سے درخواست کی آپس میں ایک دوسرے کو جواب نہ دیں۔ جسٹس اطہر من اللہ بولے، بینچ نے معاملہ چیف جسٹس کو کیوں بھیجا؟ بینچ کو لگا تھا توہین عدالت ججز کمیٹی نے کی ہے تو شو کاز جاری کرتی، عدالت نے واپس لینے کی بنیاد پر انٹرا کورٹ اپیل نمٹا دی۔ آٹھ رکنی آئینی بینچ کے روبرو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت۔ درخواست گزاروں نے فل کورٹ بینچ بنانے کی استدعا کر دی۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ ابھی آپ کی خواہشات کے مطابق فل کورٹ نہیں بن سکتا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے وکلاء کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ فل کورٹ کے معاملے پر آپ خود کنفیوزڈ ہیں، پہلے آپس میں تو فائنل کر لیں، کرنا کیا ہے؟ آئینی معاملہ صرف آئینی بینچ ہی سنے گا۔ جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے کہ فل کورٹ تشکیل دینے پر پابندی تو کوئی نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے وفاقی حکومت سے آئینی ترمیم پر جواب مانگ لیا۔ مقدمے کی کارروائی براہ راست نشر کرنے کی درخواستوں پر بھی نوٹس جاری۔ سماعت 3 ہفتوں کے لیے ملتوی۔ غزہ سے فلسطینیوں کی بے دخلی کا امریکی صدر کا منصوبہ تمام عرب ممالک نے مسترد کر دیا۔ مصر، اردن، عرب لیگ اور حماس نے ٹرمپ کا منصوبہ سختی سے رد کیا۔
مصری وزارت خارجہ نے کہا فلسطینی عوام کی بے دخلی کے کسی بھی منصوبے کو مسترد کرتے ہیں۔ اردنی وزیر خارجہ بولے فلسطینیوں کی کسی بھی قسم کی بے دخلی کے خلاف ہمارا موقف مضبوط اور غیر متزلزل ہے۔ عرب لیگ نے بیان میں کہا فلسطینی عوام کو ان کی سرزمین سے نکالنے کی کوششیں ماضی میں بھی ناکام ثابت ہوئیں۔ حماس رہنما باسم نعیم نے کہا غزہ کی تعمیر نو کی آڑ میں ایسا کوئی اقدام قبول نہیں کیا جائے گا۔